बताते हैं डिप्टी कमिश्नर चिन्योट सैयद मसूद नोमान का तबादला। मोहम्मद आसिम जावेद डिप्टी कमिश्नर चिन्योट तैनात। DGPR समन राय का तबादला कर दिया गया। समन राय एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पंजाब काउंसिल ऑफ आर्ट्स तैनात। एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला अदनान महमूद आवान को OSD बना दिया गया। तासीर अहमद को एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला तैनात कर दिया गया। अली अनान कमर एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला तैनात। मोहम्मद खिजर अफजाल को DC विहाड़ी तैनात कर दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं डिप्टी कमिश्नर चिन्योट सैयद मसूद नोमान का तबादला। मोहम्मद आसिम जावेद डिप्टी कमिश्नर चिन्योट तैनात। DGPR समन राय का तबादला कर दिया गया। समन राय एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पंजाब काउंसिल ऑफ आर्ट्स तैनात। एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला अदनान महमूद आवान को OSD बना दिया गया। तासीर अहमद को एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला तैनात कर दिया गया। अली अनान कमर एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला तैनात। मोहम्मद खिजर अफजाल को DC विहाड़ी तैनात कर दिया गया है। अहम तैनातियों के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट में सैयद मसूद नोमान का तबादला कर दिया गया। मोहम्मद आसिम जावेद डिप्टी कमिश्नर चिन्योट तैनात कर दिए गए। फैसलाबाद में सरगोदा चिन्योट रोड की तामीर के लिए फैसलाबाद के 3 गांव, चिन्योट के 15 गांव, सरगोदा के 4 गांव से जमीन खरीदी जाएगी। ऐसी महकमा हाईवे के मुताबिक मंसूबे के लिए महकमा हाईवे ने 3 अरब के फंड्स लैंड रिकॉर्ड कलेक्टर्स को ट्रांसफर कर दिए हैं। इसी बारे में मजीद बात करते हैं इमरान असलम से। जी इमरान। फैसलाबाद सरगोदा चिन्योट के लिए महकमा हाईवे की जानिब से 3 अरब से जायद का बजट रिलीज कर दिया गया है। हमारे साथ ऐसी हाईवे राना सलीम अफजल साहब मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि फैसलाबाद सरगोदा चिन्योट रोड पब्लिक पार्टनरशिप के तहत ये मुकम्मल होगा। अभी तक हाईवे ने कितना बजट रिलीज किया गया है और फैसलाबाद चिन्योट और सरगोदा में कौन कौन से गाँव आते हैं जो इस मनसूबे में शामिल हैं और जिनकी अराजी का निशानदेही करेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरगोदा फैसलाबाद रोड जो है इसकी हालत वाकई काफ़ी ख़राब है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो इसको तामीर मरम्मत करने के लिए कोशिश है और यह ड्यूअल कैरेज वे बनाने का इरादा है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का। उसी का मनसूबा जो है वो ज़ेर तामीर है। इसमें यह है कि तकरीबन 3 अरब रुपया, जिसमें कह लें कि 2870 मिलियन फंड वो रिलीज़ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने किए हैं और वो हमने आगे लैंड एक्विजिशन के लिए LAC को फंड फर्दर डिपॉजिट करा दिए हैं और लैंड एक्विजिशन का प्रोसेस अंदर प्रोसेस है। तो फैसलाबाद ज़िला में से 3 गांव आते हैं जिनकी हमने ज़मीन एक्वायर करनी है और चिन्योट डिस्ट्रिक्ट में 15 गांव आते हैं, सरगोदा डिस्ट्रिक्ट में 4 गांव आते हैं। तो LAC जो है वो काम कर रहा है। तो ये सड़क जो है ये हमें राइट ऑफ वे 110 फुट चाहिए। जहाँ भी 110 फुट से कम है वो जगह हम एक्वायर कर रहे हैं ताकि 110 फीट पूरी हो जाए। और ये ट्रिपल PP यानी PP मोड के तहत सड़क बनेगी। जो ही हम ये प्रोसेस मुकम्मल कर लेंगे तो इंशाल्लाह अगला प्रोसेस जो है वो तामीर का शुरू हो जाएगा। अच्छा सर, इसमें जो PP मोड के तहत जो प्राइवेट जो पार्टनरशिप है वो कोई दिलचस्पी ले रहे हैं इस मनसूबों में? जी वो पहले भी एक जैसे फैसलाबाद शेखपुरा वो PP मोड में है, वो जो बना हुआ है, ऐसे ही शेखपुरा गुजरांवाला भी बन रहा है। तो पंजाब गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ रोड जो हैं वो आइडेंटिफाई किए हैं जिसमें से एक ये भी है। तो जो ही हम EOI भेजेंगे इंशाल्लाह वो लाजमी बात है इन्वेस्टर आएंगे वो काम करेंगे। ये डुअल कैरिज बनेगी। सड़क बनने से फैसलाबाद सरगोदा जो लोग आने जाने वाले हैं वो भी, फिर जो पत्थर जितना भी आता है पुल 11 की तरफ से उनको सबको बहुत फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल। जो फैसलाबाद सरगोदा चिन्योट के लिए फैसलाबाद के 3 गांव इमरान असलम आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। कमालिया में 1.5 साल के बाद रावी एक्सप्रेस ट्रेन को बहाल कर दिया गया। सूबाई वजीर आशफा रियाज फतियाना ने रेलवे स्टेशन पर रावी एक्सप्रेस का इस्तकबाल किया। ट्रेन की आमद का सुनते ही शहरियों की बड़ी तादाद रेलवे स्टेशन पर उमड़ आई। मजीद बात करते हैं रिजवान खान से। जी रिजवान। आज बिल्कुल 1.5 साल के बाद रावी एक्सप्रेस ने कमालिया स्टेशन पर कदम रखा तो शहरियों की बड़ी तादाद जो है रेलवे स्टेशन की जानब उमड़ आई। सूबाई वजीर आशफा रियाज फतियाना ने यहाँ पर इफ्तिताह भी किया और 1.5 साल के बाद आने वाली जो रावी एक्सप्रेस ट्रेन है उसका इस्तकबाल भी किया। मैडम, ट्रेन को भी बड़ी अच्छी तरह सजाया है, बड़ी आवाम खुश दिखाई दे रही है, क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रेन को सजा हुआ देखकर तो आपको अंदाज़ा हो गया है कि ट्रेन भी कमालिया आने पर बहुत खुश है और अहले कमालिया भी इसके आने पर बहुत खुश हैं। और मैं आज के दिन को कमालिया के लिए एक खुश आइंद
सफ़र का और खुशियों का आगाज़ समझूंगी, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी सहूलत है जो हमारे अहले कमालिया को मुयस्सर आएगी, और इस किस्म की काविशें हमारी हुकूमत बहुत ज़्यादा कर रही है। और मैं ख़ुसूसी तौर पर रियाज फ़तेहाना साहब का, जो कि हमारे इलाके के MNA हैं, और उनकी भरपूर कोशिशों से हुकूमत पाकिस्तान का मैं भरपूर शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने हमारे कमालिये के लिए एक अच्छी सोच का आगाज़ किया। और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस तरह की और भी ट्रेन यहाँ पर चलाई जाएगी, और ये ऐसी ट्रेन होगी जो कभी भी बंद ना की जाए, जैसे कि 1.5 साल के बाद दोबारा आगाज़ किया जाए। थैंक यू। आज बिल्कुल सूबाई वज़ीर आशफा रियाज फतियाना के साथ अवाम का जहां पर जमे गफ़ीर है, तो ट्रेन आपको दिखाएंगे कि बहुत ही अच्छी तरह जो है ट्रेन को सजाया गया है। हमारे साथ रेलवे काम के ऑफिसर्स भी मौजूद हैं, बात भी करेंगे। बताइएगा, आप ही की ट्रेन के साथ पहुंचे हैं, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ट्रेन का इफ्तिताह किया गया है, ये ट्रेन रियाज फतेहाना साहब की काविशों से और याज शाह जो ब्रिगेड और रियाज साहब की काविशों से ये बहाल हुई है, और दुआ करें कि अल्लाह ताला इनको बहाल ही रखे। अवाम बड़ी ज़्यादा खुश दिखाई दे रही है, और सूबाई वज़ीर आशफा रियाज फतियाना के साथ साथ MNA रियाज ट्रेन फतियाना का कोरोना भी की वजह से 1.5 साल से बंद थी। बहुत शुक्रिया रिजवान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। चीनी की बात कर लेते हैं। चीनी की कीमत में एक बार फिर इजाफा हो गया। चीनी की बोरी 250 रुपये महंगी हो गई। चीनी की 50 किलो की बोरी 6100 रुपये महंगी हो गई। ओपन मार्केट में चीनी मजीद 5 रुपये फी किलो महंगी हुई। ओपन मार्केट में चीनी 130 रुपये में फरोख्त होने लगी। चीनी का एक्स मिल रेट 122 रुपये हो गया। शहरियों का हुकूमत के खिलाफ शदीद रद्द अमल। कहते हैं अब चीनी की कीमत भी पेट्रोल के बराबर ले जाने का सोचा जा रहा है। शहरियों का मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। बंदा वा दिहाड़ी दे 500 रुपए कमाने वाला, जिन्ने 400 रुपए किलो घ्यो, वो 1 किलो घ्यो लैके जाऊगा। फिर आटा इन्ना महंगा, आटा थैला सी 1000 रुपए का, हूँ 1200 का थैला हो गया। चीनी 130 रुपये होगी। बंदा चार नहीं पकाऊगा, रोटी नहीं पकाऊगा, सिर्फ रोटी पका के ना एक और ढिड से मालूगा बस। अब तो बस इससे आगे मौत ही है। 130 रुपये चीनी, 400 घी, 100 रुपये किलो आटा, इससे आगे गरीब आदमी की पहुंच से ये दूर हो चुकी हैं चीज़ें। आम आदमी की जो रोज़मर्रा का रोज़ कमाता है वो है 6 से 7 या 800 रुपया। तो ये अगर ये 3 चीज़ें खरीदेगा, सब्ज़ी कहाँ से लेके आएगा, मिर्च, धनिया ये वगैरह, तो इससे तो बेहतर है कि हुकूमत जो है वो कोई हुकूमत ने आवाम पर LPG बम गिरा दिया। LPG की फी किलो कीमत में 13 रुपये 20 पैसे इजाफा। LPG की 1 किलोग्राम की नई कीमत 216 रुपये 98 पैसे मुकर्रर। LPG का 11.8 किलो का घरेलू सिलेंडर 155 रुपये 80 पैसे महंगा हो गया। घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 2559 रुपये मुकर्रर की गई है। आपको बताते हैं, हाईवे और शहर में बढ़ती वारदातों के बावजूद झंग इंतजामिया सबक ना सीख सकी। सेफ सिटी मंसूबा ठप। दाखिली और खारजी रास्तों समेत टोल प्लाजे कैमरों से महरूम निकले। सिटी 41 पर खबर नशर होने के बाद डिप्टी कमिश्नर ने नोटिस ले लिया। जून 2021 में झंग इंतजामिया ने सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत कैमरे नस्ब करने का फैसला किया ताकि नकलो हरकत की मॉनिटरिंग की जा सके, लेकिन झंग में मंसूबा ठप हो गया। पुलिस राय के मुताबिक कैमरे नस्ब होने से जराइम की शरह कम हो सकती है और मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस मुलजिमान की शनाख्त का अमल भी आसान हो सकता है, लेकिन कैमरे नस्ब न होने से पुलिस की कारकर्दगी भी मुतासर हो रही है। दूसरी जानिब झंग के दाखिली व खारजी रास्तों पर भी दावों के बावजूद कैमरे नस्ब न हो सके। टोल प्लाजों पर नस्ब कैमरे भी खराब निकले और महकमा हाईवे इस सूरत हाल से बेखबर दिखाई देता है। टोल प्लाजों पर कैमरों की तनसीब महकमा हाईवे की जिम्मेदारी है, लेकिन महकमा की जानिब से गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया। सिटी 41 पर खबर नशर होने के बाद डिप्टी कमिश्नर शाहिद जोया ने नोटिस लेते हुए महकमा हाईवे से रिपोर्ट तलब कर ली है। मैंने असिस्टेंट कमिश्नर को कहा है कि जो टोल प्लाजे काम कर रहे हैं वहाँ पे चूँकि ये कॉन्ट्रैक्ट आउट हो गए हैं, यहाँ पे ठेकेदार काम कर रहे हैं, तो हम प्राइवेट उनके साथ मिलकर वहाँ कैमरों की तनसीब करवाएंगे। जहाँ भी हम गवर्नमेंट की सेविंग कर सकते हैं वो हम करेंगे। जो फिलैंथ्रोपिस्ट हैं उनसे लगवाएंगे, जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनके साथ लगवाएंगे। शहरियों ने कहा कि महकमा हाईवे समेत मुतलका महकमों की गफलत किसी बड़े नुकसान का सबब बन सकती है। वज़ीर आला पंजाब इस सूरत हाल पर नोटिस लें। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, झंग। फैसलाबाद में आइस डीलरों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का फैसला। सिक्योरिटी ब्रांच ने 11 बड़े और 23 छोटे आइस डीलरों के खिलाफ फहरिस्त तैयार कर ली। CPO डॉक्टर आबिद खान ने डिविजनल SPs को आइस डीलर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के अहकाम जारी किए हैं। तैयब मकबूल से मजीद जानते हैं। जी तैयब।
بالکل فیصلہ آباد میں آئس فروخت کرنے والے منشیات فروشوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سٹی پولیس آفیسر کے دفتر میں واقع سیکیورٹی برانچ کی جانب سے خفیہ معلومات حاصل کر کے 11 ایسے آئس ڈیلروں کی فہرست تیار کی گئی ہے جو فیصلہ آباد میں بڑے پیمانے پر آئس کو سپلائی کرتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ 23 ایسے چھوٹے آئس کے ڈیلروں کی فہرست بھی تیار کی گئی ہے جو گلی محلوں میں آئس کو فروخت کرتے ہیں اور نوجوان نسل کو اس خطرناک نشہ کی جانب راغب کرتے ہیں۔ سیکیورٹی برانچ کی جانب سے تیار کی گئی رپورٹ کے مطابق تھانہ بٹالہ کالونی کے علاقہ میں 6، تھانہ پیپلز کالونی میں 4، تھانہ صدر کے علاقہ میں 2، تھانہ کوتوالی اور تھانہ صدر تانیہ والا کے علاقہ میں 1، جبکہ تھانہ مدینہ ٹاؤن کے علاقہ میں 3، تھانہ گلبرگ کے علاقہ میں 9، تھانہ غلام محمد آباد 2، تھانہ ڈی ٹائپ میں 1، جبکہ تھانہ رضا آباد میں 2 اور تھانہ جنگ بازار کے علاقہ میں 3 آئس ڈیلر ایسے ہیں جو نوجوان نسل کو اس خطرناک نشہ کی جانب راغب کر رہے ہیں اور بڑے پیمانے پر آئس کو فروخت کر کے فیصلہ آباد پولیس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ سٹی پولیس آفیسر فیصلہ آباد کی جانب سے یہ فہرست تمام ڈویژن ایس پیز کو ارسال کر دی گئی ہے اور ساتھ ہی یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ متعلقہ ایس ایچ اوز کو یہ فہرست فراہم کی جائے اور ان کے علاقہ میں جن کے نام اس فہرست میں تحریر کیے گئے ہیں آئس ڈیلر جو ہیں ان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے، ان سے آئس برآمد کی جائے اور اسی کے ساتھ ساتھ ان سے یہ تفتیش بھی کی جائے کہ فیصلہ آباد میں جو آئس وہ فروخت کر رہے ہیں وہ بیرون شہر کس ڈیلر سے لائی گئی ہے، اس کا نام ان سے بہت شکریہ طیب، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایکسپریس وے پر شہری کے ساتھ مبینہ 17 لاکھ روپے کی واردات۔ جمرہ کا رہائشی محمد بلال نجی بینک سے مبینہ 17 لاکھ روپے لے کر فیصل آباد آیا تھا کہ ایکسپریس وے پر 2 موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان نے روک لیا اور گن پوائنٹ پر مبینہ 17 لاکھ روپے چھین کر فرار۔ 15 کی اطلاع پر تھانہ جمرہ اور کھڑیاں والا پولیس پہنچ گئی۔ حدود کا تعین نہ ہو سکا لیکن پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ایکسپریس وے پر شہری کے ساتھ ڈکیتی کی واردات پیش آئی ہے۔ شہری بینک سے رقم لے کر جا رہا تھا، ایکسپریس وے پر لٹ گیا۔ جمرہ کا رہائشی محمد بلال بینک سے مبینہ 17 لاکھ روپے لے کر فیصل آباد آیا تھا۔ 2 ایس ایچ اوز کے تقرر تبادلوں کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ پولیس لائن سے سب انسپیکٹر رضوان شوکت اور ایس ایچ او ملت ٹاؤن تعینات کر دیا گیا، جبکہ تھانہ سٹی تاندیہ والا عمر سرفراز، ایس ایچ او تھانہ غلام محمد آباد تعینات کیے گئے۔ سٹی پولیس آفیسر ڈاکٹر عابد نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایس ایچ اوز کو فوری جائے تعیناتی پر حاضر ہو کر فرائض کی انجام دہی شروع کرنے کا حکم دیا ہے۔ ایس ایس پی پٹرولنگ مرزا انجم کمال کا اپنے آفس میں اردل روم ناقص کارکردگی پر 7 اہلکاروں کی 1 سالہ سروس ضبط کرنے کے احکامات جاری۔ صفدر علی فاروقی، محمد علی امجد اور کانسٹیبل افتخار کی 1 سالہ سروس ضبط۔ تنویر صابر، محمد نصیر اور کانسٹیبل محمد احمد کی بھی 1 سالہ سروس ضبط کر لی گئی۔ 5 اے ایس آئیز کو ناقص کارکردگی پر وارننگ لیٹر جاری۔ اے ایس آئی جاوید، افتخار، شرافت علی، ساجد اور اورنگزیب کو وارننگ دی گئی ہے۔ اردل روم میں حاضر نہ ہونے والے 15 اہلکاروں کے تبادلوں کا دوسرے ڈسٹرکٹ میں کر دیا گیا ہے۔ فیصل آباد میں بوگس بھرتیوں کے تنازع پر ڈپٹی ڈائریکٹر اکاؤنٹس آفیسر شاہ نواز بشیر کو بھی وارننگ لیٹر جاری کر دیا گیا۔ فائنانس آفس کی جانب سے ڈیوٹی ٹھیک طریقے سے سر انجام نہ دینے پر وارننگ دی گئی۔ دوبارہ ایسا واقعہ پیش آنے پر پیڈا ایکٹ لگانے کا اندیا۔ مزید بات کرتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، جب بات کی جائے یہاں پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے تحت یا جو بوگس بھرتیاں ہوئی ہیں، 6 ملازمین کو امپلائز کیا گیا، تنخواہوں کا معاملہ، سرٹیفکیٹ کا معاملہ، تو اس معاملے پر سیکٹری فنانس کی جانب سے ایکشن لیتے ہوئے ایک وارننگ لیٹر جاری کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ کے جو ڈپٹی اکاؤنٹ آفیسر ہے یہاں پر شاہ نواز بشیر، ان کو وارن کیا گیا ہے کہ دوبارہ سے اگر ایسا واقعہ پیش آتا ہے تو ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی، ان کے خلاف پیڈا ایکٹ لگایا جائے گا، ڈسپلنری ایکشن کی کارروائی لائی جائے گی کیونکہ وہ اپنی ڈیوٹی پوری کرنے میں پرفارم بہتر طریقے سے کرنے میں ناکام رہے۔ واضح رہے کہ اسی ایشو کو لیتے ہوئے یہاں پر 4 سینئر آڈیٹرز کو بھی جبراً ریٹائر کیا گیا تھا، وہ بھی اس کارروائی میں شامل تھے اور اس طرح سے جو قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا تھا اس کی مکمل انٹیروگیشن کرنے کے بعد یہاں پر سیکٹری فنانس کی جانب سے جو احکامات جاری ہوئے اس کے مطابق سینئر آڈیٹرز جبری ریٹائر ہو گئے اور ابھی یہاں پر ڈپٹی ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر شاہ نواز بشیر عبدالرحمان آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں غریبوں اور نادار لوگوں کی امداد ہوگی۔ چیئرمین ضلعی زکوٰۃ اشر کمیٹی نے 3 کروڑ 56 لاکھ روپے کی عوض سے فنڈز کی منظوری دے دی ہے۔ بات کرتے ہیں بیورو چیف طیب سیف سے۔ جی طیب سیف، ٹوبا ٹیکسنگ میں آج ضلعی زکوٰۃ و عشر کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس میں خاص طور پر وہ تمام لوگ جنہوں نے
درخواستیں دی ہوئی تھی کہ ان کی مالی معاونت کی جائے، گزارا الاؤنس دیا جائے، یا وہ تمام لوگ جو کہ نابینا ہیں یا ڈسیبلڈ ہیں، خواتین ہیں اگر وہ بیوہ ہیں، تو ان تمام لوگوں کی درخواستوں کا یہاں پہ جائزہ لیا گیا ہے اور اس حوالے سے منظوری دی گئی ہے۔ تو آخر یہ منظوری کتنے لوگوں کی دی گئی ہے، پہلے کتنے پیسے دیے جاتے تھے اور اب صورتحال کیا ہے؟ تو چیئرمین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ایسا بتائیے گا کہ کتنے ہمارے پاس فنڈز ہیں، کتنے لوگوں کی آج اپروول ہوئی ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی آج ہمارا ضلعی ارشد زکوٰۃ کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں ہم نے سال 2021-22 کی پہلی ششماہی کے 3,56,69,986 روپے کے فنڈز کی منظوری دی ہے، جس میں گزارا الاؤنس ہے، اس کے علاوہ گزارا الاؤنس برائے نابینا افراد ہے، اس کے علاوہ یہ جو ہمارے فنی تربیت کے ادارے ہیں، وی ٹی آئیز انسٹیٹیوٹس، ان کے فنڈز ہیں، اس کے علاوہ ہماری ہیلتھ کیئر کمیٹیز ہیں جو ہمارے سول ہاسپٹلس کے غریب افراد کے علاج معالجے کے فنڈز ہوتے ہیں، اس کی بھی آج منظوری دی گئی ہے۔ اس طرح یہ جو ہے نا آج ہمارا ٹوٹل 3,56,69,986 روپے کے فنڈز کی منظوری دی گئی ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ ٹوٹل آپ کے پاس کتنی درخواستیں آئی تھیں، ان کو کس طرح میرٹ پہ آپ نے چیک کیا ہے اور آج کتنی درخواستوں کی منظوری دی ہے؟ اس میں ایسا ہے جی، ہمارا یہ جو گزارا الاؤنس ہے، اس کے پاس ہمارے پاس آلریڈی فرشتے ہوتی ہیں، ہر گاؤں سے ہم نے ان کے استحقاق منگوائے ہوتے ہیں، اس حساب سے ہم نے ڈسٹریبیوٹ کرنے ہوتے ہیں۔ ہر گاؤں میں 4 افراد اور جو کئی بڑی کمیٹیز ہیں، جس طرح شہر ہیں ہمارے، اس کے وارڈز ہیں، اس میں 5-5 افراد کو ہم فنڈ جاری کرتے ہیں۔ آج ہی ہر گاؤں سے، ہر یونین کونسل میں جو مختلف لوگ ہیں ان کو نامنیٹ پہلے سے کیا ہوتا ہے، فہرستیں جب موجود ہوتی ہیں تو اس کے حساب سے ان لوگوں کی مالی معاونت کی جاتی ہے۔ تو آج تقریباً 3 کروڑ سے زائد کے جو فنڈز ہیں ان کی منظوری دی گئی ہے، جو کہ مختلف لوگوں کو۔ طیب آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ چنیوٹ میں عوامی خدمت ریونیو کھلی کچہری برائے نام پٹواری ہڑتال پر تو ڈپٹی کمشنر نے آنا گوارا نہ کیا، سائلین ہر ماہ چکر لگانے پر مجبور ہیں۔ وقار گھمن کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ چنیوٹ میں عوامی خدمت ریونیو کھلی کچہری برائے نام ثابت ہونے لگی۔ محکمہ مال سے متعلقہ شکایات اور ازالے کے لیے ہر ماہ ڈپٹی کمشنرز کو کھلی کچہریوں کے انعقاد کا پابند کیا گیا۔ چنیوٹ میں کھلی کچہری تو لگا دی جاتی ہے مگر افسران نہیں پہنچ پاتے۔ سائلین کئی ماہ سے اپنی شکایات کے ازالے کے لیے در بدر ہونے لگے۔ میونسپل کمیٹی ہال میں لگنے والی ریونیو کھلی کچہری میں ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سید مسعود نعمان، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو بھی نہ پہنچ سکے، صرف اسسٹنٹ کمشنر غزالہ کمل موجود تھیں۔ گزشتہ کئی ماہ سے آنے والے بزرگ سائل کا کہنا تھا کہ افسران کے کہنے کے باوجود پٹواری کام نہیں کرتے بلکہ رشوت مانگتے ہیں۔ رشوت مانگتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم کو پیسے دو ہم تب جائیں گے۔ میں پٹواری کے پاس گیا ہوں، گرداور کے پاس گیا ہوں، تحصیلدار کے پاس گیا ہوں، اور وہ کہتے ہیں کہ جاؤ ہمارے اوپر کوئی شکایت کرو۔ سائلین نے کہا ریونیو خدمت کچہری کو ناکام بنانے میں سب سے بڑا کردار محکمہ مال کے نچلے عملہ کا ہے، جو شکایات کے ازالے کی راہ میں ہمیشہ رکاوٹ بنتے ہیں، جبکہ افسران بھی ان کے خلاف کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتاتے ہیں، فیصل آباد میں پاکستان کرکٹ بورڈ اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا اسکولوں میں 2 روزہ چیمپئن کرکٹ لیگ کروانے کا فیصلہ۔ چیمپئن لیگ میں ہفتہ اور اتوار کو میچز کھیلے جائیں گے، ہر ٹیم 10 میچ کھیلے گی۔ علی رضا سے مزید جانتے ہیں۔ جی علی رضا۔ جی بالکل، سینٹرل پنجاب چیمپئن شپ کے بعد اب جو ہے وہ سکولز اور پی سی بی کی جانب سے جو ہے ایک اور چیمپئن شپ کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں 2 روزہ جو ہے وہ میچز ہوں گے اور نئے بچوں کو جو ہے وہ سامنے لایا جائے گا۔ سی ایجوکیشن علی احمد سیان صاحب سے ہم جن سے بات کریں، سر بتائیے گا، بہت بڑا کام کیا، جیسے پہلے بھی جو ہے وہ ایجوکیشن نے بڑا اچھا کام کیا، اب کیا کرنے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج جہاں خرم نیازی صاحب نے جو میٹنگ لی ہے، اس میں ویکینڈ لیگ کا انہوں نے کنسیپٹ دیا ہے کہ جس میں ہماری ڈسٹرکٹ کی جو 6 ٹیمیں جو اچھا پرفارم کی تھی ان کو دوبارہ سے ان کا لیگ سسٹم میچز ہوں گے اور ویکینڈ ہوں گے، سیٹرڈے اور سنڈے۔ اور یہ میچز جو ہیں ہماری گورنمنٹ کی گراؤنڈ جو ہیں سکولز کے وہاں پر بھی ہوں گے، ڈی پی ایس ساندل یہاں پر ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سے وہ بچے جو اس سے پہلے کسی وجہ سے اچھا پرفارم نہیں کر سکے یا ٹیم اچھا نہیں پرفارم کر سکی، اب وہ ان کو ایک اور موقع ملے گا۔ اور اس لیگ میں پھر یہ 6 سکول جو ہیں یہ جب آپس میں کھیلیں گے، الٹیمیٹلی ڈسٹرکٹ میں 2 ٹیمیں جو ہیں لیگ کے بعد سامنے آئیں گی، پھر وہ سیالکوٹ اور لاہور جو ہے ان کے ساتھ ان کا جو آپس میں میچز ہوں گے اور فردر جو ہے وہ پیوریفائی ہو کے ٹیم نکلیں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں پی سی بی نے اور خرم نیازی صاحب نے جس طرح سے ہماری کرکٹ کو اجاگر کیا ہے، اسکولوں کے اندر جو ہے کرکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے انہوں نے اتنا ٹائم دیا ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ اس سے ہمارے بچے، پیرنٹس جو ہیں اور ٹیچر جو ہیں ان کی بڑی حوصلہ افزائی ہوئی ہے اور کرکٹ کافی حد تک جو ہے وہ بہتر سامنے آ رہی ہے۔ جی بالکل، ایک اچھا کام دیکھنے کو مل رہا ہے پی سی بی کی۔ علی رضا آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔
کرکٹر محمد آصف کی ورلڈ کپ کے میچز میں شاندار کارکردگی. افغانستان کے خلاف میچ میں کامیابی سے ہمکنار کرنے والے کرکٹر آصف علی کے گھر مبارکبادوں کا سلسلہ جاری ہے. فیصل آباد کے شاہین آصف علی نے افغانستان کے خلاف میچ میں 4 چھکے لگا کر کرکٹ ٹیم کو کامیابی سے ہمکنار کیا تو فیصل آباد میں ان کی رہائش گاہ پر مبارکباد دینے کے لیے دوست احباب اور ضلع افسران کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. آصف علی کے بڑے بھائی کاشف بھی آصف علی کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں. شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے اتنی عزتوں سے نوازا، اور میں ان کا سر کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے گھر آئے اور ہمیں عزت بخشی. آصف علی کو مبارکباد دینے، اور باقی دوستوں کو، دوست احباب کا، آصف علی کے فین کا، ان کا بھی بہت شکریہ جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں اچھے برے وقت میں. ایس ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال بھی پھولوں کا گلدستہ لیے آصف علی کی جانب سے پاکستان اور فیصل آباد کا نام روشن کرنے پر مبارکباد دینے کے لیے آصف علی کی رہائش گاہ پہنچے اور کرکٹر کے والد، بھائی اور رشتہ داروں کو مبارکباد دی. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے